خير العباد وقفا وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ചിലരുടെ സഞ്ചിത്വവും ഇത് ദീനി ഇസ്ലാം ഇസ്ലാം കാവല ഇബാദത്ത് പൂരെ എന്ന മോഹം നമാസ് പക്ഷേ റോദാജെ ദത്താത്രേ ഹജ്പീ എന്ന മേവ ഇസ്ലാം മോഹം ഇസ്ലാം കാവല സുരാ ഈ വാർ ഇസ്ലാം കാവല സൂരിമ ابونا تیزر عبادت تیزے اتودو معاملات کو فورت اپیل لیت من کہا معاشرت کو فورت موسس سیئی من کہا اگر آر قومی ما دین اسلام کو دوی اخلاقیات کو فورت زارتہ رکھو نماز کو فد ہے زارتہ بکھو نماز کو شید ہے روزہ رو شید ہے سائما ایاو ہے دو رہے چھے گئے اپیل ممن کم کسی ایاو ہے ممن کم اچھوئے کے پیل ہوا گھری بدی ہوا سنو شید کی تی وار اسلام تاغن آرے ماں مہو بشید تو دین اسلام نے کیوں رہے اسلام نے کیوں رہے نماز تکو رہے میں آئے ہو جاؤں مہو اسلام نے کیوں رہے لیشے موسیٰ تکو رہے میں کیوں رہے آئے ہو جاؤں مہو اسلام نے کیوں رہے رمضانہ تھارے روزہ تکو رہے میں کیوں رہے آئے ہو جاؤں مہو اسلام نے کیوں رہے دنیا اچھوئے جنگی رہے رہے دیا دنیا پس اچھی رہے رہے دیا مہ اسلام اوے پھر دیا مہ اسلام سائیوہ یاو رہے لوگے لیا مہ مانکہ مہ اسلام دنو سے سائے مانکہ مہ اسلام دیکھنے چلو رہا نماز روضہ عبادت کی روشی چلو رہا اسلام بازا رہا ہوئے دیکھنے چاہتی ملا دے جانا لے دو حقیق تھوڑی لگا تو معاشرت کو کھولے دنو سے سائے تھویارو میں چونگو باؤں چلو ہو مکہ ماں ہو چونے مکہ ماں ترو دنو تی رہے جا حیث والا مراد والا دنے گا وہ باشی رہ سیاہ تکے لی اکابرین نے ملاقات لانو ملاقات کر رہے چھے جائے سیاہی یہ نام اتشاہ کے لئے دینے چاہی جگا کرو میں اچھے تھویارا پیے جی تھویارا دوا جی تھویارا تیم ہو چھے سیاہی جائے جا ملاقات کر بھی دوا جی سیاہی آنے ہمارا جگا کرو میں اور اب اسرائیل لگا دیا ہوگی لگا وہ شب بھی ہمیا ہوگی اسے اسلام علیہ وسلم کے رب کیا بھی لوگ بھرا تک تو یہ نواب ہوگی اور دیکھو کبھی ہر چیز ہے عمر آشی اقوام کے لئے رہا ہے کہتا ہے سیادہ اور مجلس کی آغا کو کھولے خائمہ یہ حضر بھیا نام ہے خائمہ یہ مبلو خائمہ میں تمہا زگا کیا ہوگی ہے تمہا زگا کیا ہوگا ہے مجلس کی اور اب کبھی اچھا میں زگا کیا ہوگی ہے دادی کبھی اسلام مقیدہ ہے اسلامی تعلیمات کی اسلامی سوچوں کا پوری کیا مہیائی ہوئی چلو جنوں نے بے شہری مذہبات ہو گئے بوادیا نہیں بوادیا کلام نشان ہے جنوں بوادی دار کا قول ہے قول سوئی ہے تری سارے سوئے سنو شہری جنوں کی اور جتو لے رہی ہے رضا عارف نے جنوں کی اور لے تو کا انہوں اشابی اتھر کیا نا مطابقت کہ اگر وہ شہری ہے تو وہ بھی بلا کر دو پھر ملاقات کو میرے تو یہ طرح سے ہے ملاقات کو جب کوئی آئے لے بھی جھنگا ہے وہ خدا کا بات یا ہے خدا تو وقت ہے ہم شہید ہے یہ ملاقات کو پر تو یہ داری با اسلام اللہ تو میں تھا ایک پر تابعہ اسلام کو مالا تو میں میری عمرانہ میں جانے تو اسلام کو مالا تو حج میں نہیں جانے با اسلام اللہ دیو دیو سر صحیح امام مانکہ دیئے تو اسے میرے مسلمان کے لئے سب میں نے اسلام آنا ہوں گے دے میں نے کبھا کھوٹا رہی ہے ان کو میں نے اوبائی میں نے چھوٹے ہوئے اب وہ میرے ہمیے دے اگر وہ میرے ہمیے دے اگر بھی ان کو تارے رہے جنہوں پائی جانا رہے رہے اگر آئے ہم تواہی میں چیئے دے لوں دے میں نے لوں لوں کا بھا لوں بے پورا کرو سسا میں نے اسلام خطیب متی بھی کہ کیوں کو اسلام دے ماں تیوارے بھی کیوں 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 کیا
تیسرا انہوں نے کہا چلو ٹائمنگ کو لو روزہ کھا رہے ہو نا تلاوت کرو نا تو بھگی دے ابو کے ما کیا کھائے بنا کھائے بھائی دی کھائے بھائی والا ادب دی کھائے بھائی والا اے جو بھی سزا سزا چاہیے کیوں ہے سو نو سے کیوں نہ ہو اور رات میں مشی بھالو آ دو اب یہ بات واسطے ہو تھوڑی لگا میں کرا وشا کھڑا کا نو کا لگیے کھڑا دھوا کورا مکاورا مدینہ آدھی سب کا ہوا اللہ اکبر ساتھ رسول اللہ پاک یاد ہے کہ قرآن پڑھے تب کھڑا بٹھا دی بٹھا دی ان کو بٹھا دی رہا ہے بٹھا دی ہے کہ کھڑی بارو پاکی پاکی جگا دی جگا کر دی شی دنیا نارے ہو جاؤ رب لاؤ شی دنیا نارے ہو جاؤ میں پڑھ رہا حدیث کر دیا نارے ہو جاؤ میں ہمارے شیخ پہ لاؤ دیو گا ارے رکھنا اسے تیر ہی جگا تا ارے تم دم بھیجنے تو وہ بھاڑ آئیے قرآن شیر ارے مجھے مطمئنی کی نواز ہے تو بار اسلام چھینے ارے محاجی سب باجی سب کی نواز ہے تو بار اسلام چھینے چل تو اتا کی بار مجھے کی نواز ہے تو بار اسلام قرآن چھینے اس طرح کی نواز پڑے ہو رہے نبی دنے گواہا تاغنا کیا دے اسلام تاغنا دین اسلام کیا دے رہا ہے اخلاق نے کیا دے معاملات نے کیا دے اپیل ہوئے مانگرہو نے کیا دے حضرت امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کو لوبیوں کا بیٹ تعلیم المتعلمہ یہ نہ رہے حضرت امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے لوبیوں کا بیٹ اللہ کو سمجھ کو کی کتاب اللہ کو سمجھ کو کی کتاب زور اللہ کو سمجھ کو کتاب اور کی زور کمیار تصاؤ نہ بس کبھی ساؤ کرو اور یہ بلا تصاؤ نہ بس کبھی ساؤ کرو اور کھڑا ملے بلا رکھنے ساؤ نہیں آئیے حضرت محمد رحمۃ اللہ علیہ کے لیے دوڑا چلو حنفی کی رو حنفی حنفی کا چلو عمر رحمۃ اللہ علیہ کو دیوی حنفی رو کھوڑا تمہاری عمر عمر رحمۃ اللہ علیہ نیالے یو دیوی یو دیوی یو دیوی یہ تو حضرت امام ابو یوسف بابیوں کا حضرت امام محمد رحمۃ اللہ علیہ دیشیا نقاب و صاحبائیں ہر امام ابو یوسف امام محمد کا امام بری پائے دبے جب امام سیاح کو رہے مجتہد رہو مجتہد زیادہ مجتہد جگہ بول رہے سیاح کو رہے حدیث میں پورا نہیں ہو چاہیے کبھی بس الارے کم گئے میں انگلش ہی رہے سیاح جب ہم لوگ جب دیکھے حضرت امام محمد چلو حضرت مذہب اکوما حضرت مذہب اکوما چین کیا چیز آ گئے سیاحی جب ارے حضرت امام محمد ساؤ کی انیاد آ گئی میں جب میرا خدا جی نے ساؤ لیا ہریائی میں جب خدا تصاؤ کا پت کبھی معلومت کا پت کبھی طریقت کا پت کبھی خدا باساؤ کا وہی والا دیو حضرت جب محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ بات میں جینے ہوئے ماں جی بھی آئیے قد سب نقت تو کتاب ان پھر بوئی قد سب نقت تو کتاب ان پھر بوئی ماری اللہ میرے پیدا نے تب تک ساؤ کو یہ نہیں لگی میرے دیکھو والے کنیا کی تصوف طریقت نفت کبھی بادشاہوں کا یہ ہوگا اکیلا بابی نے ناری الاؤ نے نفت کا تصاؤ میرا بھی میرے کو بھی رہا تصاؤ کا پت کبھی نہیں ہوگا بے کھیلا نا بابیا میرا نے ناری الاؤ میں نفت کا تصاؤ کو یہ ہوا اور میرا جو ہے دماغ کو میرا جو ہے چلو میرا ارادہ تصاؤ کا پت کبھی نہیں ہوگا میرا کھنیا کی گرانا نا بوئی اجاؤ میرا پتر کا ساؤ یہ رہا بھی بھی دیتی ہے میں نے نام رکھا میرے چلو میرا اجاؤ میرا ساؤ میرا پتر بھی یہ رہا بھی رہا میرا بہو چلو میرا جا تساؤ میرا پتر کا ساؤ یہ تا تھا رہا بھی یہ تا ہوا میرا دین و حضرت کو محبت کا لے دنیا کے میرا دنیا کے چل جیے قد سب سب تو کتاب کی بوئی چلو بھی بوئی نا پتر کا ساؤ یہ رہا بھی وہ اچھا زبر جو واقعی بچا ہوا میرے کیا یہ تصاؤ کا پتہ بھی نہیں ہوگا میرا شریعت کیا کی میرا کا اجاؤ میرا پتہ یہ ہمیں بھی ہوتی ہے اب چلو میرا کا تصاؤ ساؤ تو میرا اور تب یہ اچھے ہمارا حضرت امام محمد کا کیا جی رکھتا تھا سب تک تو کتاب ان کی بوئی چلو ہی بوئی جب تک تو اجاؤ میرا پتہ دساؤ تو یہ رہا میرا اور اب اٹھا شریعہ ہے سوروڑا جو ہوا بوئی تصاؤ بھی حبی ان اللہ ان اللہ گئے ہیں چھے گوگر تصاؤب جو رہا ہوں تصاؤب طریقت معرفت صوفی ذرا تصویر خیلے بھی کے گوگر جو رہا ہوں تین تصویر مانوائے ہوگر صوفی کا کے ہوں میں نے کیا بارہ تصویر خیلی اللہ اللہ اس میں ذات کو خیلے ہوگے صوفی لو کھوڑا بہت ہوں نماز پھائے ہوں
حالا يوم تو تروز خرابو داری حالا يوم تروز خرابو كرتا جنبا اولا يوم قمی پاولا يوم نشوق بھی نئے جا خورا يوم تو با خرابو صوفی خرابو مور غاری ساو یہنا رہ بلیو حیاؤ ونا قطد ساو الحیاؤ ونا قرآن اولا ما صوفی یہ بات چلو قلیل آوے ہیں باب قلیل مارا تا عبادت ما بان آئی بھئی نو دین نو قرآن رسیب آئی اسے وہ کرنی کے لئے ہمیں بھلو تو بھی رب قلیل آرہ بان آئی بھئی نو دین آپ سیو آئی بان آئی نے سیو آئی ہے تک تک کی سنیو بھئی نو دین نو دعا اچھا رہا اچھا تھا تیو با ہوا بھئی نو دین اترال اچھا بھئی نو دین چہر تیو بے چہر سر ہاں بھی زیرب مبون ہے نا سیو آئی تو دی سیو آئی کو بان آئی نے بھی تو بھی ہلاؤ میں وہ اسلام کو بھیم ہلاؤ میں صرف گاؤں کے نارے ڈالے گاؤں کا صرف نور میں تھوڑا مشین قرآن حدیث تھوڑا مشین قرآن نور میں شریعت نور میں گاؤں بدی بھارتی راجا بھارتی کسی بڑی گاؤں میں ہوتی لوٹا بلو چین میں بھی ملے بلو گاؤں میں ابھی تک بلو چین لے بھی گاؤں میں دادے کو دیے دادی شریعت کا بابو نے مسالایا بروشی نے دادی والے چوروں پر تین مجھے مشین دادوں کا مبت کا کھاؤ گا تصاوت سوتی سورا ویر نمار کے روزارے ذکر کھن کا توالا کھن کا توالا ذکر جلا رہا سیائی کا بھیما بیان کھولا ہے تیرو جتو پیرا ذکر پالا ہے وزیبا پالا ہے تیرو سے چلا پالا ہے تیر جانا بھی ہوا مقابل ہوگا ہے اری باری سامنا سامو ذکیم اری باری سوتی مدید واغو اللہ نے کیا آغا جو ہوئے دادا تبی لکھنا خدا صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں نبی لکھنا خدا اکوئے رائے بہو دا اپیے رائے اور حدیثہ ہوں حدیثہ والے خدا رو چلاؤں یہ معاملات اپیے ہوئے مہنگا زبا آجو والے اور خدا ابو نبو نے یہ رائے دا وہ اچوئے رہے جائے گا رہے اچوئے اچوئے شیخ کا پاؤں رہے میں خبیر ہے مبیر ہے رکھا ہوں رہے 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 خلو سی سولا بسولا بھی سولے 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 تیرے راوشی بابا جدا نمی سی کنو تارنا خیالو ہے نے میں سائی راو آرون ہے پر تارنا کو ٹھیک والا ہے آرون کو ذریعہ دیا اور با جو رہا اچوئی ریتائی دیا اچوئی پیا میں دوں اچوئی یا میں پوسی لائی دو شاہور میں بارو دارے داود نبی کو پورو میں چلاتو والے خاصے سوچنا پہلا کہ تو بھی دگے گا بھی دنگا امید دلو دگے گا تو بھی کمو کو پیجی رو دگے گا تین شیطہ کو بیجت نشد آپ کو دولوں نے بارے وہ اللہ نے چلا کر میں چلا کو شیف آپ کو دولوں میں اور تو اللہ لگوا اور اگر میں تم کا جلا کی بے مشین ہے تمہیں سمجھا رہا ہوا ہے تو تابعہ میں صرف نزلوں تو خون جو رہا ہے صرف نزلوں دور ہے جو رہا ہے تو اللہ نہ کہا چاہیے میرے بھوٹ گئے تو ہاؤ جب میں کبھی کی عباد ہیں اور میرے کبھی عباد ہیں میں چوک دی چوک سے ستائی مبیرہ چاہیے ستائی مبیرہ مبیرہ سیری شیری اور چنداری اکھنکاری تصویر ذکر وظیفہ میں اسلام کو اسلام کی بارے اور اگر اپیل مارے مانتا ٹھیک ہے دجا حضرت امام محمد رحمۃ اللہ تکے گا میں شیرا ناری تصوف نے پتہ تے ساو کو یہ رہی ویر ارا کوئی ہوئے اجاؤں میں دے اجاؤں میں تن کا واری بتا پاؤں دجا حضرت مولانا اسعد اللہ رحمۃ اللہ حضرت مولانا اسعد اللہ تعالی چلوڑوں میں ہوئے پیر دادا بولا دادا پیر لگ تصاو لگ چلو بھی دادا چلو پیرے چلو سیاہے سیاہ بولا بات تو رہے دادا حضرت بولونا اسحد اللہ رحمت اللہ یعنی حضرت آبی رحمت اللہ تکیہ قریبا اور حضرت بولونا اسحد اللہ رحمت اللہ تکیہ جواجہ تکو باپے شیدے دورا ہمارا تصوف و سلوک ہمارا تصوف و سلوک فقہی ہے غارو یا تصوف غارو یا طریقت کار فقہ آوے غارو یا تصوف کا بات فقہ آوے غارو یا طریقت غارو یا معرفت غارو یا انتا غارو یا تنکی آج والے فقہ جمتا ہے فقہ جمتا اٹھائی ہوا یا کی جیلہ تصوف اسے
فیضا تمتا کا بازو ہے مسحدہ کا بازو ہے ای مسحدہ تر جنی بود یا دیگی مبارک کرا لے تصوف کرے خبر تصوف میں بلے دیگی لوگ بھاگی رہے دنیا پہ یاو سوزا لے تصوف میں بلے خبر باری باری خنکاری باری باری تو آلے لے اپنی مجھا رہا بمرن وعاشرت بمرن نوشہ سائن بمرن خبر خنکا تو آلے خنکا یاو در دنیا لے دنیا لے خبر خمر خاری آلے آلے شی خمر آلے اور چیل ہے پنا سے تین ہی نیا لے سے اور سویا پنا کو تھا وہ دنیا پنا بھی نہیں چھاو گئے ماں کو تو تو پنا کھا لے ائی تھا اور پنا لے جا وہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں کر پہ کیوں کیا جا رہا کھانے کے پنا کھا لو پھل کا لا رہے نازل ہوا جی کی جائے تو جائے نہیں ہے ان اللہ ان اللہ ان اللہ یہ اب اللہ اللہ فض اللہ اللہ فرے لا الہ الا اللہ قدر لا الہ الا اللہ ہر ایک فرے گی لا نہیں ہے جا رہا ہے نہیں ہے فرے گی دل کے پھلے اے کیا ہی نہ ہم نہ دعا لے کر دبار لے کر دے نہ چیز وہ نہیں وہ فرے گی دبر حرام زادہ دا کو فرے خواب ہوئے دنیا فرے کو بارے میں ہو دے میں تو کو لا رہا انا مسلا کو کس طرح کا بھائی لاجا بابا کی سرار لوگ کیا نام ہوں کس طرح کا بابا کے اندر اخلاق رکھے نا معاملات کے ہاں قبول رکھے نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے واقعہ کو جو چاو میں یہ یہودی کیا ہے سر کی دے گیا کے دل تی رہتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی نائیوار میں نے اقوام اندر کی دعوے میں تھے ماتے لیے خوف رو خوف رو ہم نے اونچہ اس نے ایمان ہم نے خوف جہر ہے ماں اللہ کی یہودی کا نبی و حضرت علیہ بھی نازو ضرور ہے نام پر ضرور ہے نام پر پلے جو حضر سیدہ کی اصحاب نے دوگا پر تب پر جو دوگا صاحب تب ہی جانا لگے سنی کی ما صبر کا حرام صبر صبر جو آمود جو اے صبر جو آمود جو آمود سنی کی ما قابل کا کئی نہیں کئی نہیں تکر کئی نہیں بارو اے جو بھائی صبر نہ بیٹھے گا وہ صبر نہ ضرورت قدر نہ نہیں مارا آ گیا صبر دل آج صبر دل کی نظر کیوں گیا دیکھی لندر خود لو گے قدر یہ پاہ رہے گو گے دیکھی لندر یہ پاہ رہے گو گے مار کارو گے ایسی پتا دوتا ہوگا دوتا پھر لوگا کے لارا بنا ہے تو جہاں پا دورت دیجئے گا دوتا صبر بہت صبر دل آج ابو جی وہ دوتا ہے تب نظر ملے جی اور زمین نے پڑے گا شیر ہے دوتا کوئی تر آنم تر آنم دوتا کوئی بیاد آنم کوئی تو آنم جینا زمین نے پڑ خیا دی گئے لہذا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ علی یہودی کو مطلب ہے دل ہے تو مطلب اللہ نے دینوں کی رائے سے یہ دینوں لازم بتا کہ میں کیوں نہ کہوں اوقا میں بھی حضرت علی کو دارے ہوئے حضرت علی کے ہوں جب تو اوقا میں تین ہے لازم حضرت علی کو تو مخول کیا میں بتا کہے رہے پکوں کو بھی حضرت علی کو دے خبر تو وہ تل رجا بھائی حضرت علی کو غمیر رکھوا تسیل رجا بھائی تسیل رجا بھائی اوقا بھائی پانی خلال کرو بتا لے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی نات کی بھی رہے میں نام یہ نام ہے ضرورین ہے بکوئے کے شہیدوں کا ناتا محلہ واسطے تک اللہ اپنے پیسا میرا میں نے باتوں کو یہ دوگا مجھے میرا میں نے باتوں کو یہ دوگا مجھے باتا مجھے میں وہ رابطہ نیرانی اللہ اپنے تر اللہ جانی سوی تر غلی اکبر جب بھی زمین کا میرا وہ کھلے رہے شنا تاری اللہ نے سکتے بھی پھر یہ دوتا میں سبور غلی اکبر کوئی یہ دوتا کا یوسف ہے فکمت ہے بھی یہ دوتا کا اللہ واقعی ارے اللہ واقعی کر یہ دوتا دے گا ارے کوئی پورا دوتا بن جانا زور کر جاؤ مگر میں دوتا تجھے کھٹو والا کو دے رہا ہوں زمین نے پھر کھا جاتی رہتا ہوں ارے تو لاز دوتا دی ارے کوئی پورا نپت سے دوتا کی دے تو ہمارا کم یہ دوتا تھا اللہ کو کھڑ یہ دوتا کی دے اور اللہ کو کھڑ یہ دوتا دے مارا کر کے بھی پھر دوتا نہ کوئی یوری ماں نہیں ہوتا پیسوئے نہیں ہوتا چھے ہاں
تین لوگ خلاص پاوا بہت لوگ تو وہی بابا میں دو دو وقت کا پا رہا دوسری لوگ تم نکال لیا اپنے چوڑے چلاؤ میرے چوکوں کو چوکوں میں چوتا نہیں گئے لو چلو چوتا ہی کرو چو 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 ہو گیا خبر ہو یہ دوری سہی دوری بھا جاتا ہے ایسا ہی دعا ائی لوگ دعا ائی دوری کوئی ایسا سرما چو تو خواب آنا جی ہے دوری کھنا لوگ بہت خواب آنا سب آنا جی چو چاو خواب آنا سب آنا کھنا ما جی ہے چو بہت خواب ہی ماں ائی لوگ دوری رہے دیو آنا جاری نا ہوں گری تینا نا جی دعا کھنا بھی سیا کو کھا لے جی کھنا بھی سیا کو کھو لے جی کوئی کورا جیسا پاگلا جیسے تم کو کبھی کر دے گا اللہ بات لے گا تو ڈالا کوئی ایسے ہی ہو تو سنجے ارے چنگار چو گیا بابر نے سب نے دنیا میں دعا فرشتہ مشہور ہے یا رہے بازیا دور اور دنیا کیوں وہی سب ہے وہی سب کیا دور لو کبھی کر کے بلو کو سنتا آتے ہوں لوگ نہ سنو یا صحیح بلو رہے بھی لو یہ لے لے تو رو پورا کیا ہوں گے جیسا بھی لو گیا ابو سیاتیا میں تو وہی اٹھو رہے گا اور تو نے خدا میں بخاری کہنا چاہیے جی بخاری فرماؤ دو حدیث کا بات محال مشیر نہیں بخاری فرماؤ دو حدیث کا ان نمل آباد بلیا اور چو جی میرے چو جی تو میں بخاری تیرا چاہیے ان نمل آباد بلیا حدیث نے ساتھ دے رہے ابو بیشیا کو اٹھارا بیشیا کو چھوڑا خمیا کے خراب پائے نہ آئے بخاری سے بنا ہی نمل آباد بلیا تیرے بخاری سے آ مانوا پورا خراب مشیر ہوگی دوسری آگے کھا کے کھو کے ماں تب وہ یہ پالا دادا نہ باپ لڑو دادا نہ باپ توڑو دادا نہ دفاع توڑو دادا نہ دی توڑو دیلی کر چو پارا دی بڑھو چوچی کا بھرے لاؤ ساتھی کا بھرنے ہوں دی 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 پچاس دے گا گزئی کیا خدا نیل ہے ساتھ دینا کہوے خدا تمک ہے ساتھ دینا کہوے خدا تاج ہے ساتھ دینا کہوے تو مقبولی نہیں دیشی رہے کھا بڑا دو تو دارا بتا دو ہے داچا رہا بلولوں کو دے رہے نا تم نا تم ہے نا تا نا بیوہ علوم میں رشید آ رہے اور نا علوم پین ہے روپی ہے علوم پین ہے روپی ہے روپی ہے بس آنگا خدا میں نہیں بتا تب ہے لیکن بھی پینا چندہ لازا بیا پینا نہیں ملے گا نہیں آئے گا چند کھڑا تو میرا میرا چوبا سارا میرا بڑا پڑا تو سو سوارا سوگی مدرا پورا جب چند تم بکیل بدیلا گنا بنا ہے سب سما تپاؤ تپاؤ چور ہے چار سوال آیا رسول ہوا کر لو اس کو کچھ نہیں رہے گا پوچھو ہی نہیں اٹھا لو پوچھو گے تاب رہے سوال آئی ہوئی کچھ سوال آ رہے گا تو دور ہوگا تو دے سہاواریت کی جارت کا دعوت ہے سہاواریت تجارت ہوگا آؤ تجارت ہوگا صحابہ تجارت کا بارے دعوت دے تمہیں تجارت کا دعوت کروا بدل کر بھائی بابا رکھتے سنیما بتا دی تھی اسی بار کی بھائی اپنی تیسری بار بھائی خراب پاگل دے گا ہر گھر بہو بارہ بچوں تمہیں یہ دعوت کا بڑے تجارت کون جاؤں گے بھگوان جاؤں کھاؤ کا گزارا یا کسی میرا ہوا کسی میں دارو پس ہے ارے اپنے ایمانداروں کو چیز دور اسلام کو لگا تو تجارت کی دعوت دے دل چور دھوکا کا مارے چور کھڑکا مارے کھڑکالا مارے میرا بہت بہت سو تو دوشی نبل جی ہے نبو جو تو ارے تو دور ہے بھائی نزول کا تو دے اور سو کے تو دے تریا بھی جو تخیر پس کے وہ اچھا گا رہے تو انہیں اور سو دے گا رہے اس طرح تھا یہ کار میرا بھول ہے بابا پرواہ کا سو رکھ رہا کھا رہا لے ارے نزوا بار تو انہیں اور سو ارے تو انہیں اور سو کاؤ یہ امت پاؤ تو انہیں کیا یہ امت
سب دیتے ہیں دنیا کو دے دیا وہ پس انشیرو کو دے پس انشیرو تو پس سہرے سو بھانو جو تارنا والا جگا رہا پریشیا کیوں کا مدد ہوئے جگا رہا ہے مجھے بھی بہت گئے پاوڑا تو آن سوڑا ہوں سو کر رہا پریشیا وہ تو تیل ہے اور تو چاہے گے پریشیا کھا رہا بچائے گے پریشیا دے گا تو چاہے گے بہت دے کھا رہا بچائے گے بہت دے کھا رہا اور نہ باقی ہے پس اپنی ہے تو بابا ہی کیسا بابا تو چھیرے لے جا رہا بھی اللہ چھیرے جا رہے چھیرے کھایا تو رب کو لے انسو کیا کیا یہ اوپر کیا چیز ہے کو اللہ آیت کو یہ نہ ہوئی چلو میں قرآن تریا مالو شبہ کا بابا شی لے سرو وَإِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا جواب ہوا جو کبھی ہوا اللہ کیسی وہ بھی ارادہ ہو رہے ہیں ارادہ ہو رہے دیو کو نہ اللہ عذاب پیر ہو گئے دیو کو نہ اللہ عذاب پیر ہو گئے بپیر بھی علیہ اللہ دری بھی بپیر بھی علیہ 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 بھی وَإِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً يُعَمِّرُ الْكَسِيبُ عَلَى صَوْبِيَ عَلَى الْمِسْرِيلِ أَبَرْنَا مُتْرَ فِيهَا أَبَرْنَا مُتْرَ فِيهَا مُتْرَ فِيهَا وَفِرَ سِيْزَ إِلَيْهَا جِلِي لَجُنَارَيْهَا مَنْ مِنْ مُونِ اللہ تو دعوت پیرا دے سیرے پیرا دے ان سیرے پیرا دے اللہ واقعی اتوں کو چاہ بیرے بیرا باتوں چاہ بیرے سیئیت کے دیم آتوں چاہ بیرے برا دینا باتوں چاہ بیرے اور اری رو دورے وہ اللہ کا عبر کا عبر بیرے اور قوم دیرو اور اسلام تخیرو اور میرا بھولو میرے پیرا ہے میرے پیرا ہے بھولو اور لغم میرا دے دوجی کی بیترو لائشن ہے ہمیں وہ خریشی ہوگا گھڑی کتابی اپنی سور اپنی تلو لکی ہے اے سور اپنی اپنی چلی اپنی اپنی آگے چلی بلو تاب نیوڑے امن اپنی ستا دی اپنی یہ جو خبر ہوگا اپنی لی تاب دی ایشی ماں لوگوں دی لوگوں دی دوگر آگے تو اری اما تاب دی خبر بری باو لگا پی ہے تو خبر بری باو لگا دوگر دو احا صرف احا سو ہو جائے اپنے نے سب کی رفتاری اسی ہو کہ ایک آیا نا میری بھروسے میری بھروسے کو کافی پلو کوئی رانی پا پلو شو کر دسو کی ایک آیا ابھی نا دین کھڑے گو ان بھی تاری کھڑو زہندر کیا اپنے نے تاری جلدہ کیا سب مجھے ہو گو اب وہ امین بھاؤں امین بھاؤں سرا گا کوئی نمسا مارے کونے تی تاری تیس بھائی کھا کھون دیا اب اگر اپنے اپنے یہ چیز ہو یہ لاکھ مرودانا ماں کیا ہوا ہے تی اپنے کو شوق ہو تی اپنے ہے اوچھا کو تو وہ آنا تیرا کو ماں ہو سر اپنے اپنے کو مار تاپنی مسیح ہی ہے تاپنی تی رائے گا ہے آگا بھی رہو گی رہا آگا رہو تاو تی رہا گا مارے تاو تا میری تاو گی اپائیا لائے گا رہا تاو رہا گی جبیل اپائیا رہا تاو گی رہا تا خیلی شو خلیلی لیا نہیں بھی بھی الناس على دين ملوكه لوري دار دنيا او چون تو لے اولا کوئی کرو دا والا او چون دی او یا میں کا بولے او یا چون تو والا چون او یا مجھے نہ دوں با دل صحیح والا تو کون ہے اس کا اے پا اللہ کا دری بھی رہے دل رو پی رہے دو دل رو نہیں مارو تنگ تو کا پتہ کو کیا مکی لا نور تنگوں سے پاورو میں ایا پاورو پاورو میں چھے دل پاورو میں جنہوں نے مانگنے ہو بارے دنارے کی نرا گواہ خلالا چیز ہو پاؤں ہو گئے چلو رو آپ کوئی لا بچھا بچھے تمہاری پلیلے لائی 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 کا سوان کا وہ جہاں با پلیلے میں لائی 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 کا سوان کا اشرفی بھجا رہا اللہ اللہ بھجا بھجا ہم یہی نے وہ اپنی واقعی لیا نا بھجا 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 ہم بھرو بچی ہو جائے بھرو بچی سارے دوری بار بھنی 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 اور وہ سب نیتی کا دگا نہ بڑھاؤں نہ بڑھاؤں وہ حق پا رہی ہے لکھاؤں صدق بڑھ رہا ہے تلویہ اللہ کی ہری و ہری دیوں یہ نہ رہ جاتے ہیں
جوانوں کو عذاب جوانوں سے تو اللہ عذاب دے دے اللہ پھر عذاب تحمل دے دے اور ادھک نہیں دے چوروں کو اللہ بتائی دنیا میں عذاب دے اپنی نصیب ہے اللہ جی نے نہیں پھیلیا رہا اپنی نصیب ہے اللہ کے پھیلا رہا ظلم کا بارا کا عذاب بولا ظلم کی عذاب کو ہم دے ان ظلم کے عذاب چوروں کو اچھا لیا بھائی ہو رہے ہیں ان کو تیرے کو اوس تو مارو تیرے کو اوس تو رہے بھائی رضوا والے کو دے رہی کون دے رہی اسیم جی نے کی کالا ہوگا سیوائے تب کی میرے شہید ہوگا اے باپ پہلے پہلے ہندر پہلے گرودر پہلے ان پہلے پنجم پہلے چوندی بھی سیرے دار کو نہیں کیے گئے مسلمان مسلمان کو نہیں کیے گئے ابن کاٹر کا ہوئے سیرے دار بھی گئے تو بھی وہ قوم میں کاٹر کا ہو سوڑے یہ سپاہی کو بچتا نہیں ہے سیرہ بھی ہوگا تو نہیں وہ پہلے پل دے رہی ہے تو انہوں نے اگر کیے گئے رہی جائی پنیر بورما قوموں کے رہی جائی چوڑی بورما قوموں کے رہی جائی پہلے پل دے ہوئے تو نے چوڑا ڈارا تو کیا چاہیے خرچ لگوا دے تو نے پنیر بورا نام کرا سیاہی ہوگا تو کیا چاہیے خرچ لگوا دے تب وہ اسے دے ہم انہیں کی انجیل نے پیا کرتا ہوئے پھر ہمارے ہمارے کا مسلمان بھاؤ گا اسلام بھاؤ گا ہمارے بولا بھوگے ہمارے بوجھی نے تاروڑا پتہ سے بھاؤ گے بادل بولو ہمارے مکان کریم اللہ علو دیوے ہوئی علو سیم رہی رہا ہے بولی گناہ رہا ہے بولی اللہ کہتا ہے ناو کے حرارے با اللہ عذاب دے شیخ ہے اگو دیوے بچی رہا اگو بچی رہا اگو پائی بارے سورے بولی بلا بلا پائی رہا پائی رہا لو کیوں جو رہے پائی رہا لو کیوں بھی نہیں ہم پائی رہا لگا کیوں بھی لکھا جو وہ اپنے والے رہی کئی کھا لاغ جو رہے چرہ کی کھجا پائنا بارو کھجا پائنا کھجا پھرے دے اور چھوٹے بڑے چاہیے چلو پڑھائی چلو پڑھائی پڑھی مشین پڑھی کرو کیا اللہ بالوں نے امت دے جائے تیسرا خلیف ہو جائے کیا میرا بولوں اور تو میں اوسو میرا کو اوسو اشے واقعی نہ اوسو ارے اوسو کا سیوائی کا من کروائے تمہیں سیوائی کی دعوت کے دوارے تمہیں تجارت کا بن جائے دعوت کے دوارے بہت سیوائی کر کے لیا من کر تیگا دورے تابنا تیگا تین مجھے فرس ہو رہا قرآن تین مجھے فرس ہو رہا ہوں قرآن تیگا مجھے سنو جلسہ ایجا نشی مکتب خلیلی نشی بھا ساتھ ادھر نشی بھا تو آنو علی حدیث بھا جو بھول اب تینی نیرے فرق ماتی ہے تو تینی نیرے تو شے بھول ہے بجنہ ہوں دینے تو ہوا اب آو تو جلسہ آبی ساتھ ادھر خلیلی نشی بھا ساتھ ادھر خلیلی نشی بھا دینگر ادھر نشی بھا تابرا کی جاتے ہیں فرق کی بارے باسی بارے ہے فرق کے ماندی ہوتے ہیں نارے پہلی پہل خرا تھا تابنا پی جاتی ان کے فرض رہا تابنا پی جاتا آپ کو پیلے پی جاتی ان کے فرض رہا نماز پتہ الگ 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 ربیل تابنا پی جا سوگی ما الگ ربیل کھنا دوشی کے لانے ایو ایو رہا بیت پیلے بے روتا رہا کھنا اچھے لے رہا کھنا بے روتا رہا اچھے لے رہا کھنا تقسیم آورے روتا رہا اچھے لے رہا خبیا کا کون بھی بولے لائے بچے نے خبیا وینا لوگا بچے نے وینا لوگا لوگا بہت روا جا بولا ہمیں لوگ خبیا پاؤنی کا مطلب زمال ہے اور کیا پاؤنی کا پاؤنی لائے لوگ جو پاؤنی کا بھیجنا ہو جیوا سائبر لگا ہے اور کیا ہوگا پلا کا ہے ارے ارے تم بے روکا بچی لے لے ارے روکا رسپت کرتے ہیں بس آیا ارے بھوکی لیا ہمارے کہاں کام کا کیا اور
بابا إلا بابا إلا تعالى إلا برا أنا إلا فاريه أنا إلا فريد إلا فارس بذلك لكم ديري بل كم ديري أتوى سيواري دماري بل سيواري لتبتك قياري تيو سيكو ياما فرميز آئي حضرت عمر رضي الله تعالى تكيكا حضرت عمر رضي الله تعالى تكي تخبرت كيوم شام تأيبنو هيرو قد آقا يا كيلو يا محمد أتيت من المسألة وكيلة إليه ألاو المسألة لكم مطلب بسوان بيه زيان من السايمة أين رجل كيلان شابو كي بيرو أما أبو سايمة سي أبو سي سي رجل شجي بارد تابنا في رفتي يبو ألاو المسألة في يبو ذو أين يو كون إليه بي أين تبين كيلان أبو سايمة يهاد الله شابو نجا بيجيريا مولو ألو بابو كيلو بيرو ديما تلوى جاوه اللہ تو وہ رسول کا رسولوں کا جو شریعت کا لوگ لوگ ٹائٹل تھا کہ ارے ادب کی عبادت ہے بالوا تارنا کا یہ ادب کے بارے میں لوگ ٹائٹل تھا کہ ارے ادب کی عبادت نماز کا وہ ٹائٹل رہا جو رہے ارے نماز عبادت روزہ تھا وہ روزہ سطح سے وہ نکالے وہ چاہیے چاہیے گئی بات چلو چاہیے سنت کا خوشی ہے ہمیشہ بھی کئی لالو چھ اچھو ساجے نکالو چھ سنت بولا سنت کو پیو کے روپیے سے لوگ کٹلوئیں گے وہی بابے یہودی بول رہے نسرا بھی بول رہے کٹھارے بول رہے اور عبادت جہاد کا بھی روپئے گنا ہوا اور جہاد کے بارے اچانک روپئے کا بارے عبادت ہے وہاں تھوڑی لگا ہوں تالنا کا ٹائٹو ڈھارے جاؤ میں پوکا بھی ہوئے تالنا کا ٹائٹو ڈھارے اناروی شاری سارا کسی ہرا یہ ہماروی شام کے ساتھ روکے گا فریضت ان کا اجر بڑی گا نماز فرق پوری دنیا فرق کا ہزاروں کی شام ہوئی ہے ہزاروں کی شام کے ساتھ اور چھ میرے بھارت سمجھ فرق نہ سمجھ اور روز کے ساتھ ہے نا اور روزی شاہ کے جی بھی شریعت کا ٹائٹو اٹھا دے گیا پھر بھی ابو روزی شاہ کے سیوا شاہ کے ہزاروں میں بچے میرا بابا عبادت میں ماں بابا ہے پہلے چوروں کا آ رہا ہوں عبادت کو مطلب بہت ضرور دے چاہوں گی ماں تیرا ساؤں میں اسے کسو چاہوں گا شیٹا گا تیرے کسو پورا گا تیرا ہی آیا تیرے سے چاہوں تیرا شہر میں ہی آیا تیرے سے ہی آیا تو اب لے لو اس اب لے لو تھوڑا چھو گئے لے لو تھوڑا چھو گئے صاحب ہیرا رب کو لے کر کے گا تو ساؤ تو یہ سا جی بیدا اتر مبتدی ساؤ ہی نہیں ہو تو تخانے کے لالا نے ریڈی ساؤ ہی کا تو ہے دورے نارے ہو گو اور اللہ توفیق کے لیے ان چیزوں نا شرا جی شرا جی آرے نارے میں اچھے اللہ یہ ہو اور اللہ نے تو توفیق پہ رہے ہو ارے چلو چیر سڑا گیر چلو لو لو یہ کوئی نہ لو لو تیوا لو بولے گا لو والے تیوا شاید میرا رکھنا روانے تو اللہ جی ارے شرا ارے چیری رکھا ہوگا اتوا تو شیر چیز
شسته تقدر صايم إلى أول شيء وهو نوع شسته جيت أول شسته وجينا ديني فضل مش هلا في صار هذا صار أصله منه ما له أشيء شيء له ما له أقول شسته هذا جيل عنه شسته لو أقول بيروي الله جيل تين على الجيم حتى ما بعرف شيء له دلوا أرى تبقي ما يلا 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 نعم هذا كلام أقوله كان عندنا عالم لو رأوا ناله جامد أيوة يا شيء ولا وجيل له أقول شسته هو تاني شو ما يا جيل على بيروي كمان وابا هل كلامه كه جاهل بس अरे ये जा रहा है तो ये बदल दियो लेने लिया बा जडवेर के दिवासन ने को तरीका लेवा बा जडवेर के दाना को तरीका पठमा है जो ने सारा ने पहाड़ में हुजूर ही गुजरे ने सारे तीन किताब सलात किताब सलात सोवा किताब सलात तू जो किताब सोवा दाना असाजी रहा ये दिवा तब पठमा है जो ने हमला तो मैं دوسرا کوئی ایسا رہے نیکارا تھا نیکارا عبادت کے معاملات میں کوئی زور نہیں ہوا ہوگا اللہ خیرا لوگ عبادت کہہ رہے ہوں نیکا بگل لوگ اللہ خیرا لوگ اللہ خیرا لوگ عبادت جس لوگ نیکارا اپیل پارا ہوا ہوگا اپیل پارا ہاں اپیل خیری اپیل اپیل اگر ایسا ہے عزت کیا روپ کے بہر تصیرا لی رہی کریں گے کہ پی پی ڈال دیں تصیرا ابھی نہ رہی ہے تو چھو رہا دی وہ اللہ دی اپنی بنی وائی بہر کو سالوں کا یہ رہا تو رہی ہے تخل کرو نہیں کہا پوئے تخل دوارا چلو پوئے نہیں کہا پھر بھی نے بات کو بات اتا چھوڑے جو سرود بھی بتا رہا لازم چلا اچھے ہی نہیں کہا یار نہ بہر کا رجلا نہ دروت آپ نے چلو تبھی شرکت کا نہیں شری بڑوتا تھے بھی اگر چودہ مہینہ میلا ہے ساجو میں چودہ ارب اسیا چین آ گئی بات نیتا وہ بہر میں پیو مشیلا نہیں نیتری میں کہتے پیر شری بو چوا پہلو نہ مشیلا چین آ پہلو نہ مشیلا اور چلو تم چون کشو سے آیا آرا فارا نے چین آ پہ چین آ چین آ پہ وہ تاؤ شیور رکھ جا گھنا چین اتی آ ربطی بھی نہیں کہا ساتھ ہوئے جو رکھنا لاغی رہا ہوتا پاس اپا رکھنی رہے ہیں تو تم بھی شرا دوں گے خدا ساتھ ہوئے کہ شو کیا بنا پہ اتنا وائی دورا شیرا دا لوگ نہ تو کشو رہی نہ جگہ سر ان خارے کار ہوئے مہر تاؤی آج تاری کسیدہ بھی تاؤ کوڑی کا تو مپین ہے جو تو جتا یوا تے چتا یوا تے نہیں جا رہا ہوں نہیں اڑا او لوئی دے چوں ماں ارے نہیں ہے چھیا ہے کوڑا نہیں پتہ سدا تے خوب تو مہورا چلوڑو کی ماجا پر کسیرا ہٹا ہوں ہارے تبھی ہے شیئے پر تاؤنا سگا دیا با دیا رہا شیئے تو شیئے پر تاؤں میں اپنے زہرے ہو گیا دیگا خدا علی جی میں ایک لئے اپنے لئے کوئی اہمیت بنا سورت وقیم کا انہیں کون وہ رکھے وہ رات کی شوئی تشہیرات چلے بھائی کب جو کہ یوں لے دل اگل آرہا یوں لے رہا کہ وہ ہوا ناوال ہوئی پتوار ہوا کوئی اسے بہت ہو جوڑی رات رہا میرے وہ کب جو کہ یوں لے رہی کہ وہ اندر پیسہ بھی یوں گا اور شیئی کو رہا کرو یا بھائی کہ میں اپنی اتنا رہے سے جی یوں لے کے جاؤں جاؤں گا تو تبیل ہوں تو تو جان تک کام پاؤں گے تو تاہو یا بھی یوں لے تو نہ رہے گا تو نہ رہے گا تو کمیانا جاؤں شیئی کنے زگروں میں محر انجار ہی کاؤں لگا ہاں تو یہ خاتم کا ہیرا رہے کہے خدا پیرا بہت انجت رہے دور ہے ہیرے تا خدا رو تیرا رہے چاہیا نیکا جاؤں پہ رہے زگاہ تکنا یہ شو ہی رہے مسئلہ جاؤں تریہ ہوں گے رہے مریشا ہوا پوچھو خدا دیکھا ساجے خدا پا دیگی باسی کہہ رہی گی یہ آئی وہ باسی کا تو مرے پا یہ آئی وہ تھا رہے سادے سیلا بھی ہوا بھاجی بفا دے بھاجی کا چاوا پاوا دیکھاتے ہیں ہمارے اسا جی ہے ہری ہاری چودہ میں ہوں چودہ میں ہوں دنوا دو ہزاروں دور
حنا صاروا يقولين يا بس يا بس وارد روح وارد روح طلاب جبر بدو جوا بدو جوا بدو جوا بدو ساجو بدو شنو كذا ساجو بفارة ساجو هم ميرة جا ركها ميرو أتا أتون كذا تبع تبيع لشاو بيبا بيع كذا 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 جوا حنا صاروا يقولين يا بس وارد حديث وارد بقى شريعة بقى قرآن بقى فتوى بقى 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 بيكي سادا لينا سيا او تاينا لينا يوم چون سورة سادو سورة سادو شنیت میں خواب مطبع بیرا قرآن کا خواب مطبع بیرا بیلینا بیرا چون بے تو چونہ بیا مطبعی چون کی نشو بیا چونہ بیا مطبعی چون کی نشو یا ای چونہ بیا ہو اندے اکنی کا سیاری نیرا سادو بی اکنی دیکھا سادو یا سیدر اکنی ناری بلائی بیرا ملیشا کے طرح رشی ہے امریکن کے طرح رشی ہے جیون کا ان کو جاؤتا ہے امریکہ جاؤ گواری نہیں نا ملیشا بچہ کے ہیں ان کے طرح رشی ہے رشی نبی زمان آنا ہے تو جو اتر سوے گا سوی لے جاؤ گواری علی دو تھا جو میں نے سوار ہے اس کو کیا لانا بیا رہو نہیں نا کا نہیں ہوا نہیں ہو بیا رہو اپنی بیا دے رہو یا تو یہ نہیں بچا دے رہو جاؤتا ہے نہیں نا کیا لانا ہو گیا نہیں نا کا نہیں ہوا گیا شیر اللہ رہا میرے بہت سوال اٹھائیں گے ملیے سواؤں گے کیا رہی گیا ہزاروں ایک پر نہیں سے بیرو لگا اچاؤں پہ چھونا زدہ سادرہ مرمین یہ دو لگا رکھر مبارک چھونا زدہ جو اچاؤں پہ بھالے خلیہ میں کو خلیہ مریشا دعا گری کیوں رہا نار کو لوشی دے ہو جاؤں میں علو شاہ علو یا رہے ہیں نا پسا بھی علو کیا ہوئی دے صبر دے دیکھ بولی نجی ہاں جور دیکھ بیرے ہاں جور ہاں جور تیرا ہاں جور مرور کا پھر کیا نا مجھوڑی مریشا دعا تو آئی قولا بچا آجی دبتا سانا سانا جبا یہ ہوگا جبا اس کو اٹھا بارے سانے گھتے ہوں باہوں جاؤں گے مطامہ قولی ہوں وہ لہنے ہوگی ارے ارے خوبانی بھی تو یا وہ تیری تیجا دیکھ لیا لانی دیکھ لیا ارے ان کا بھی نام شی جی ہے داری بابا کا تیجا ہے تو کے نام تیجا ہے تب تک کھانا دے رہا تھا تیجا ہے جو بھی نام کر تیجا ہے لگا نہ لگا ارے وہ تیجا کا طلب کیا ہمارے بابا دے تیجا کا جو بھی کھوں تم کا سنگی دے تمہاری ہوگی گا من کرے دے سو گئے بچا گا بیمار ہندو سر ہندو تلاک ارے تک
ਕਰਨ ਆਪਣਾ ਕੋ ਸੇ ਕੋ ਦਰ ਉਹ ਦਵਾਈ ਜੁਗੀ ਜੋ ਬਰੋ ਤੇ ਜਾ ਤੇ ਜਾ ਵੀ ਕਰੋ ਆਪਣਾ ਨਾ ਰੋ ਤੇ ਨਾ ਬੁਰਾ ਨਾ ਰੋ ਅਬੂ ਅਲੀ ਸੇ ਬਰੋ ਮਾਰ ਖਾਲਾ ਕਦੇ ਉਹ ਦਵਾਈ ਸੇ ਸਾਰਾ ਫਾਜ਼ਿਲ ਦੇ ਨੂਰ ਜਾ ਕੇ ਖਾਲਾ ਨੂੰ ਦੇ ਜਾ ਲਈ ਆਹ ਦਮ ਚੀ ਜੋ ਦਵਾ ਰੋ ਉਹ ਲੋ ਸਾਰੇ ਬੇਗਾ ਰਿਸ਼ੀ ਨੇ ਲੌਟਾ ਖਾਉ ਨੇ ਤੀ ਨੇ ਤੇ ਅਪੋ ਸੇ ਨੇ ਦੀ ਜਾ ਰੇ ਦਾ ਖਾਉ ਤੇ ਉਹ ਨੂੰ ਤਵਾ ਜੇ ਰੋ ਲੌਟਾ ਬਰਾ ਖਾਉ ਬੇਗਾ ਜੀ ਨੇ ਬੇਗਾ ਬਰਾ ਖਾਉ ਜੀ ਨੇ ਜਾ ਤਰੋ ਹਰੇ ਇਹ ਸਹੀ ਫੌ ਕੇ ਨਾ ਸੀ خدا حکمت رسول اللہ فرمائے
محمد رسول الله کا قدم جاؤ کھڑے رہ جائے ہو وہ قبر ساجوں کی ارے محمد رسول اللہ ساجوں نے دیا محمد رسول اللہ کا چورا سید نسا ساجے بتائی بڑا خدا بالی نہ تھا وہ میرے جو بہت بڑا خدا کو لے کر آیا تو خدا جو لے جیلوں کو جیلوں کی نہیں میاؤں کی نہیں یوں کیا یوں تو رفتہ جو ہوں نسا دینوں کا نسا بندروا ارے نسا نسا نو نزا بھاری نہیں باقی باغوں میں نہیں ناوان دو لوگ تو نسا دو لوگ لگو تو اگر تدئی کا ہے نہ تئی سہ دے گا تئی نشے تو نسا جی رہا تو پھر اگر بات نہیں کرے واپس آتی ہوں تیرا لے گئے میں نلا بڑی ہے ہر عمر کے ناوال ہر یقین ناظیر تم لوگ نسا جی جو بھاگے ناوال بھاگے ناوال خلا تو سرکو نے کہا تلا ای رہ نلا ای رہ تورا ای رہ چورا ای رہ چلی گئی ای بار بھاگے ناوال خلا تو یہ رکھتا کہ خلا تو یہ رکھتا کہ خلا تو مجھے چاہو نارے رو تکو تیلا فرمنا دو تکو آ نقصان سو سو گی گرگو آ بندی اچھا تکو آ شو گرگو آ لوگا میں شو رہا تو شو بھارا جیو نے بندی اچھا چوروں کا مندیا چھ کو اگلے دفاع نقصانوں نے مندیا کا بات لے آئے شو رہے اور تو بھی میلا رہے جب پس ایسا نہیں چاہا ہے دیر میں آگیا بچہ رہا ہے پس بکوار آئے بکوار آنا ان کو بات لے آئے شرم ہے تین پر نسا سارا شیل کا راہ شرم ہے جو خدا نقصان بھی ہے جو مدنیا بھی ہے جو پھر تک میں تمہا کئی بار لگی کا بانا اچھو گیا مجھا لے دوں گی ہیرہ کے لیا سرم ہی مجھا نسا سارا ہے پسا بتائی دوں بھائی پائیو نا ساجا پھر وہ بتائی دوں گی انتی بھائی پسا کئی راہی مجھا تی بھائی نسا سارا ہو بھائی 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 حکومت تھی گئی چاہیے کیا کر کے جو پیچھے ہم کو چھوڑا لگ رہا ہے اور ڈیٹ جو ہے بند آ گیا بتایا نہیں چل رہا ہے پھر بھی روا ہوں گے خود ہوتے ہیں نہ سر پاس کو چھو ملا ہے نہ سر ملا نہ سر ملا جا رہا ہوں جو رکھی ہوئی نہ سر سارے بتائی تو ایک پتہ نہ سارے بتائی اب ان کا سب بتائی ہوں ضرور تو ہم لوگ کو سلام دوں کہہ رہے ہاں سے نہیں رہے دیپسا ہوں ہلو دیپسا ہوں کمیا کرا جی بتاؤ کیوں کیا دیا بولے نہ اس طرح بھی جاؤں گے ادو جاؤں گے ابھی کہہ دے کمیا کا شروع سال ہوگا جوڑے کا پتا جوڑے میں کا سال ہو رہے تو پھر کا وکیل ہے ابو جی سے کمیا کے مہان سیا وہ سال لے گئے اب اس میں شروع سال ہوگا ماں بابی ایسا رکھنا ماں آواز اٹھا کیا تک پیوں گی لوگ کافی ساجو بھی چبر کے کبھی تو ناوار ہے بھارت کب سل تم ہوگا کری ہے تیرا روا کافی اور ہی کہتے تو بیما نہ کہ اسے بولو تم چپا مارے نہ بولو تم نسا دیے نہ میاری سیما نہ دی دی اور وہ بھی وہی تو اب کھیتا رہے جو کرو وہاں بہت کھا جاؤں گا جو اور پیر ہوگا چبرو ہوگا کافی ہوں گے چبرو سکھا دنیا بارے سو والی ای بہت کھا اپنے پیاس میں سوال آخرت تو بتا رہا ہوں گا اچھا تو میں بتیا لوں گا میرے بتیا دوں گا کہ اسی میں پھر آخرت کا کھویوں مشیر ہوں گا آخرت کا پھر آ رہے کھویوں کے بالوں کو آخرت کا کھا رہے چندر کے بالوں کو آخرت کا جب تیری پیسہ میں شیا میں دیکھا رہے بالوں کو دنیا والے میں کوئی ہوا بھی اور آج جب اس طرح بیا ہوں گے سیا شو سال ہو بیا ہو نسا جو آ رہے سال ہو بیا ہو جب اس طرح بیا ہوں گے اس طرح بیا ہوں گے پڑھ چاہیے ارے دعوت عبادت کی عبادت اجاؤ رہے ہو عبادت بب لوگ اللہ کھائی لو ار عبادت کو اجاؤ رہے ہو اللہ کھائی رہتا ہے شریعت کا دائی ڈوگی ار ڈائی کا عبادت کو ہو دیں پھر سائی بھائی ہے وہ بھائی نہیں پھیری رمضانہ پھیری پھیری اور پھیری تو بھی اور پھیری اور پھیری پھیری
إليه وإلا إليه إليه وإليه نبي الله صديق هنا غرم عمده بالخبر داري نجيه دمع تشبيبا تلاه قال سبحان الله سبحان الله سيد سبحان الله سيد يوم لا يكون إله إلا الله يسلمني لذلك الأطوال الأولي والحقا فكيف دون ميولا لا الأطوال فكيف الأطوال ميولا تشبيب فغلط يوم التشبيب الأطوال فكيف أنت سيد يوم تشبيب الأطوال وأخرى الجوية لماذا تقول لي؟ أي أنا أقول لك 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 يا الله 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 يا تنبيه تيبيه أو تنبيه تيبيه هذا شو ده نهيبا رو تايلاني نهيبا قيماني غنبا رو ميرا سيام القواري صانو بي رو يطبع لي يطبع لي ربيك لنا لطبع بي بداو رو تنبيه رو شو سيامي خلق ميرا چي چي ميرا قواري تو سيامي نهيبا القواري برقانا بي دهلني اور رب برقانا بي يون آرا برقانا سور قواري بي قواري قرامت رو بي برقانا قرامت رو نبي من يجيب لك شيئا ترى جيبنا من يجيب لك شيئا
اگر تم تو رو دیکھ کے وہ کھن کا بناؤ تو اگر یہ وہ کھن کا بناؤ تو رو دیکھ کے وہ چلا بناؤ چلا عبادت میں رو دے فرق میں رو دے نماز کو نہ اثر کی بتا رہے ہو تو میں جاؤں گا اور کاؤں گا میں کہیں تیسرا بنے ہوں بنا ہوں اپنی میں نے جمی کی ہے ہر اردو اور شریا کا قیامت نہیں چاہیے نبی کہنا تو دوسرے رشے میں رات ابورا جانا بڑے ہوں گے جاؤں اور کاؤں گا کس طرح تمہاری مشین میں کہوں مشین اتورے کو اسی کے اور جاؤں نئی جان میں جاؤں آج قسم سات آج میں جاؤں بھائی سے شاہ بڑا چلو بڑے سنیا آج کیا چلو میرے مارے کیا بنا چلو بڑے بھیجے رکھی رہے کیا ہوا کیا تو بھیجے رکھی رہے جو رہا سگایا پی رہے شو بے رو رو رے اوہ سیا کن لو سیا رکھا ہوئے نا ہے سیوا یہ بھول ہو تکیل یہ بھولا مارا بھائی ماں مارا بیٹا کیوں مارا نہیں ماں بڑا اللہ اللہ مایا مبیرا سائی ماں اللہ کو مایا میرا سلام آسیا پاگل کو یا سیا سائی ہے یا چل کرو یا چل جا کرو یا سیا سائی ہے اللہ بھی ہو لوگوں نے پورا آیا نہیں ماں یہ کو کو نہ دیا بھی کیا کہ اللہ مایا کو نہ کو تو سائی ماں اللہ کو مایا میرا سیا سائی کے بارے کو کیوں نہیں سیا چل جا جی میں رکھے کرو کہ ہر گروپیا ہمارے گروپیا ہمارے بازی سب میر مجھے بھی جو ہے کی ہو گیا نماز لگا کے وہ کوئی نہ کوئی پھر وہ پھر بڑا بڑا میر ہے بہت بڑا بڑا میر بڑا ہوں پہ پہ سگلو نال نہ کما کر ہوں بڑا ہوں پہ پہ ہوں سایا باڑی میں پاؤ شو تیرا رہا ہے تو یہ ٹائم میرا بالا رہا ہوں بڑا ہوں پہ پہ ہوں بہت سارے مجھے ہو رہے یارے داشت رہے ہو تشاہ ہوں پہ نہیں سی کی لوگ ہے اوگا کو بابا جیو کیوں رہے جیو جین کی بات سیاہ لوگ کا شو پی لیں سیاہ لوگ پی رہے تو کھا لے چلو رو تو چھو دورے بنو نہ میں پھر کھا لے سو یہ کسی سائنا نے پتہ بھی کیوں ہے تو بس یہ بات کا بابا بڑا نہ میں انتا لے سو تو رہا ہو سیاہ بارے او بیرے لائی کھا رہے او ساو سے رہے یارا کھالو بیرا اور ملو بیرا رہا گھالو آگا بیرا تو دور سے بات کیا کرو کر رہا ہے ہم نے لو پیلا رہا تھا ہم نے لو پیلا رہا تھا لوگا بھاگا رہا تھا ہم نے لو پیلا رہا سی آرے مفت میں بھی رہتے ہیں ہم نے کہا لوں سوالا پیلا آئے میں تو تصیب ہو رہا ہوں میں تصیب کی ہو سی ہو رہا تصیب ہو رہا تو کام کو پتا مسلمان والی کے پارا کہ ہاں چلو دیش آؤ چلو امیہ لے کو ایسے ہو چلو امیہ لے کو ایسے ہوتی ہے جب وہ میرا ہے تو اس میں بات والے اور بھی بھائی ایسے ہو خدمت دوں گی تو آج گئی ہوا لگا لائی گئی پوری میں ہوں گے نہیں میں میرا ہوں میں نے تب میں اتنے کا پسند ہوئی جیون بکری لیتا ہوں میں نے دوسری میں بولے میرا بیمار ہے بیس سے ہوگا نہیں تو میرا آج ہی صحیح ہوگا آپ کو میرا آج ہی صحیح ہو چوکو لے گا میرا صحیح ہو چوکو لے گا اللہ کا کہ اسی میں تب تیر تھا کھاسی ہے اسی میں تب تخیر تو رہ سکے بڑی بچے سے بھایا بڑا کھاؤں رہے تو رہا اسی اور تو لے گا نہیں لابی کا بڑی بچے کے روانے کو کہتا ہوں تخیر رہے گا نہیں سو اسی کا نام کرے وہاں اس طرح کے لیے بڑا ہوں آئی وہ اس طرح کے لیے دن دوں گی آئی وہ بھی قیامت کی جائے تو دورہ شیمی ادا والے فاسق پاتے اس لیے شیمی ادا والے مہمان کا دلو مہمان کا دلو شیمی ادا ہمیں نیگا ہوں لے ہمیں بھی ادھا بھولے گیا ہوں لیا اس لیے کو بھولے گی بسو آگیا تارا یہ لو بھی ہے یہ لو جو دو میں پھر وہ چیا میں وہ کا بدو کا دل دار چی ہوں اتوں کا چیا اور اتوں والے اسلام کا تارا رے کھلنا رہتے ہیں بولے لو کون رے اے با اب یہ دادی سجے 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 بولے سجے اب یہ دادی سیاتوں کا دکھائی کھائیں گے تو سجے اے تو سجے بالا ہے کہ ایسے آپ کیا تم دلو یہ جو اپنا بڑے لوگ رہے ہیں بڑے لوگ ہیں نو جو میں کافر ہیں جو میں کو مشرے جا رہا کون ہو اور پھر جھوڑا جا تو گئے وہ چھی لے تو نے سن بات ہے کہ یہ اللہ سے مت پاؤ بات ہے لائی کو نالا بھی یوں سو لے رہے ہیں سب کا اے اے نہ لو کہ نہیں بیسا کا کھائیں گے رہے ہیں اللہ نے پہلے پاؤ لے اے پہلے پسا جو والا ہے وہ ہوں جو والا ہے بھائی والے وہ کھلتے ہیں سنو تو تو سجر میں لوگوں کو اور سجر بات آتا ہے کہ اس کے آگا اب دو چھینے کو تو لے لو کیا بارے ہیں وہ کیوں رہے اور اب دو سیاں دے ہوگا اب میں آؤں میں آؤں کیوں رہے سیاں دے ہوگا جب نہ مجھے ہوگا سیاں اب میں آؤں کیوں رہے چلو سائے یہ دام کے سیاں کی دبا کی ایسی آؤں میں ہی کے مردوں گا ہوں نہیں ڈھائیں گے مجھے سیاں چھینے شو کو
بنو کو اسلام اتائی اجاور ہوئی اسلام کا کیا ہے اور نے سیوائے کوئی دنیا یا تشو یا یہ اچھے تیر و بیگو گیرے اچھے تیر و بیگو گیرے لئے جو بولے اللہ نبیر محلہ پر تکے خمیان نوری نا اللہ بھی چھکو اتوڑا نمد سیوائے دیکھو یہ اتوڑا پاوے نمد سیوائے محلہ والے والے برکت دیما دگرے چلو جی گاؤں اس کیوں نہیں جانا کہ اجاؤں میں کرنا عبادت کے دے باقی دے گاؤں دگرے چلو کیوں رہا دیئے سچے در مرکا بہن میں کوشی ہے آرہ بہنی نا چھے اللہ میں ارم کہلو یہ اجاؤں میں رحمان جاؤں کی کو مسئلہ رکھتے ہیں اجاؤں میں نفت دے کئی سارے تیوان کھر کو مسئلہ رشی میں تیوان ایٹا میں اجاؤں میں لوگے مسئلہ رکھتے کسی کسی میں بکر میں جیلے رہے مارے اجاؤں میں لوگے مسئلہ رکھتے کوئی نہ نفت دے مسئلہ رکھتے ตะกะเลยตะเลยก็ตะเลยมาสาลาที่วันวันนี้ที่เป็นที่วันอะไรก็ไม่รู้ที่การก็พอเราจะนานาอุณหภูมิก็ไม่ชี้ว่าตัวชี้ลามาชี้ลาวะเวชี้ดีเวคาดีเอ้ยเวชี้ลามาอโตสระปาลามาก็ปาลาวะปาลาได้ส่วนที่เจ้าเนี่ยจะนานามาไม่ต้องทําชี้ได้เวบาลุพอได้อโตก็ชี้ตาตรงนี้ก็ใช้ได้อะไรก็ประชาชนนี่สมมุติว่าที่การ الذين يأكلون الربا لا يقومون كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس دي آيات ما سمعنا إلى آية أتو أبين من السماء الله أتو يوم أتو أبين من المولى التدبير دي آية ما فمعنه به أتو سارة أتو أبين من المولى جنسي نيرة دولة فمعنه يتخبطه الشيطان من المس يتخبطه الشيطان ذا شيطان وزير شيطان وزير وغريب شيطان وزير وغريب لوجه با جوابا جو غريب شيء کو موجه غريب دا شيء اجا موجه بابا مدير واشي اين موجه بو اين غريب شيء بو اتلا شيء انه زغائي رسول انه جب انتو بابا مدير شیطان سی کتے کنگر لو اور یہ آیت یا باتی آلے شیطان سی دی دلیلن تو کتا شیطان سی نو گوہر کی بارا قرآن کارے پر قرآن کارا ہوتا گا آج جسا موسیل آلے جانا میں کھو ایو ساوی نالت قرآن کارے پر لے جا خطا تو شیطان شیطان سی شیطان سی دلیل ملتا گا اور اتو سارے ان کا بارا کو مادلہ جو یہ ہے شیطان ویسیمی رو دریتا کہ کن رو دورا کو مادلہ شیطان سیوہ شیطان سیوہ دو سیوہ بار بھی ہو اور اتو دیر مدن میں جو قدرے گئے کہ ان کا رو دوئی تو میں شیطان سیوہ رو دورا کھولا آر نمت رو دیتا ہوا نمت رو دیتا ہوا نمت رو دیتا ہوا اتو دیر رو دیتا ہوا اتو دیر رو دیتا ہوا سو رو دیتا ہوا سیوہ شیطان سیوہ تکے ہے اتو تین زمان آئی جائے جائے کہ اٹو بجھوڑے رجو رہے ہیں تو وہ اٹھاؤڑا پہ اٹو والے ہمیں اگریا ہمیں یکو بھی اجاؤں میں نے بالوں کو بینا بالوں کو بینا یکو اور اجاؤں میں نے یکو لگا اٹو لے یکو مقروراں دنوں میں انما مرن انما الدیب بخل دیبا اجاؤں میں نے یکو اٹو والے یکو مقروراں یکو لگا مقروراں بائی گئے دیبا اجاؤں میں نے اٹو دیبا رہے اطول میں اجاؤں میں نے جبو اور انہوں نے پورا حرام اگر حرام کرے تو پورا حرام دیا اطول میں پائے اجاؤں میں نے پائے اطول میں اجاؤں میں پائے میں نے اطول میں پائے تو قرآن چیزا لے اللہ کا وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الْغِرَى اجاؤں میں نے پورا حرام دیا لے اطول میں رہا اللہ حرام کی نتمہ لے اور بھاگ والے اطول میں اللہ حرام بھاگ اتمہ لے اتو یہ سونوں نے بارے اور انشاءاللہ میں اہلے چاہے جہی چاہے
جوڑا مطلب ہے انشاءاللہ پیالاوے اللہ توفیق دے انشاءاللہ ہے یہ تعالی ہر آیت کو سمجھ لے کر شیر ہے اب اور وہ دین کے قبول اور تھے دعا عبادت کی نماز روزہ جو ہے اور وہ اللہ عین و دوتا خودنے کی بارے عبادت دے اور اللہ حلال روح شان ہے نہ بتا دے گا شان ہے وہ حلال روح شان ہے عبادت ہر عبادت میں نہ لے کو باقی رہے رسول اللہ جی کے نہیں گے بھی نماز پڑھ کے تو دین کی دا وہ علی نبی نے باقی رہے تو دین کے نہیں گے اگر چاہو گے صحابی نواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بھی سلامتی کو سوالوں کو سلام علیکم سلامتی کو سوالوں میں مصطفی نے خالی تشوق دے کر نور یہ جو تھا تشوق لے کر چاہے تین سو والا کو سلام علیکم نے کہا تو کہتا ہے تو لوگوں نے کہا نہیں ہے کیا تھا نور یہ نے کہا پر تو لوگوں نے آلو شروع ہو گئے او خندق میں سوال والی میں بھی پھر نہیں آئے چاہتے ہو تمہارا کوئی نہیں میرا آتی حضرت احمد صلی اللہ تعالیٰ کے لیے صحیح کو زبان ہوتی یہ وہ تو آگرا کوارے کوارے یہ وہ کوار ہو گیا تو آ رہے یہ وہ بچوں نے دن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوارا ہے اگر پھر نہ کو آ جا رہے ہیں دھائی آئے گا تم لگو روزے کو یہ زکا صحیح ہے زکا کا تو وہ لگ رہے ہو یہ ہو رہے ہیں کہ آ رہے اور جیت کے سویش آ رہے ہیں یہ وہ پچھے ہیں کوارا تمہیں آج سو آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج اور جب تک نور ملے پھل ملے جو ہے تو وہ یہ نہیں ہے کہ وہ بھلے بھلے ہیں اپنی واسطے سوال کر سوال کر رہے ہیں جب نور پھل پھل کے سوال آتا ہے مصافہ نہیں ہے جو بھی سوال ہے جب تک جان جب تک وہ جان تو اسے اگر بتا دوں کہ مجھے اندیشی ہو مارے مارے کیا لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سوال ہے جان کیا لے کر مجھے یہ حساب ہی ہوتا ہے کیوں ہاں نہیں لگا تو روچیا بات تب لیا ڈالے تیسو آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا رسول اللہ چلو بتا دوں نہیں مانے تارے کبھی چلو صاف ہوئی گیا الگ کا چلو الگ کر لو چلو بتا دوں صاف ہوئی گیا چلو الگ چین تو دے لو تاپ نہیں ہو بیتا دوں ہزار روزی صاف ہوئی تھی نہیں لو بیتا کر لو چین کر دو اور ہزار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاوار تمام صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام نے فرمایا اے صحابہ اے صحابہ اے صحابہ اے صحابہ اے صحابہ اللہ کا موشی حلال روحی شاہ رہے ہیں تو روح اس میں یاد ہے کا تاموں سے اللہ کی مارے ہیں اللہ کی مارے براؤں گا قرآن رکھتی ہے انتم الفقراء میرا آپ بڑھاؤں گا وہ قوم غنی لعل آپ غنی میرا بڑھاؤں گا اور دین رکھتا ہوں گے تو دین جاتا ہوں اللہ سے جاتا ہوں تین دنیا کا مدوس کیا اللہ کو دیا نہیں لوگ اگر اچھے لوٹیا پاؤں سال کی اور چھن کا میرا دے لانے گا یہ گئے ہی جاؤں گی اور کنے گا کنے سال کی گا اللہ سے ہم آتے ہیں جسے مگر آتے ہیں ہوا جا رہا ہے کیا پہلے بولو گی الگ اسی ہے سارا تب وہ ہمارا کوئی جانی سارا دنیا جا رہا ہے بابا آج پورا زمین سار جا رہا تب اللہ کا مزہ اور کوئی دشی ہے ہر روزی شاہ سات سو کے دکا اللہ کا بابا یہ تموشی ہے دل جلو تو سارے ندی کے بعد نے ہر روزی شاہ سات سو ندی کے بعد بندہ نہ مانے زکا تاؤں کے مکھے بارے تین چودا با جب بھی پورا بدئی رہنے بابا اللہ سارا رسوئیے نہ چاہیں گے بنو اب لوگ
وسلمه لنا متقبلا سمعنا واطعنا وقرارك ربنا واليك المصير ورحمتك.